बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पिछली वीडियोस में जो है हमने सेक्शन 7 तक जो था वो कवर कर चुके थे। आपको एक मरतबा फिर इक्यानशा चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम जो सेक्शन करने जा रहे हैं ये पीडा एक्ट 2006 का सेक्शन 8 है। और ये सेक्शन 8 जो इस वक्त आपको दिखाई स्क्रीन पे दे रहा है, ये ब्लू रंग के अंदर जो आपको राइटिंग नज़र आ रही है, ये राइटिंग बेसिकली लीगल लैंग्वेज है। तो अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो आप वीडियो को पॉज करके या स्टॉप करके पढ़ सकते हैं। मैंने बहरहाल इसका एक जो समरी है, इजी समरी, वो मैंने नीचे इसके मेंशन कर दी है, वो आप पढ़ सकते हैं कि इसमें जब कोई एम्प्लॉई, यहाँ पे बात हो रही है जो पंजाब गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, ये पीडा एक्ट जो था ये वहाँ से रिलेटेड है, तो उसके अंदर ये चीज़ें हमने इसमें वीडियो के मेंशन की हैं। क्योंकि बहुत सारे सर्विस मैटर्स के अंदर अक्सर मुझे कॉल्स वगैरह कभी रिसीव होती हैं, तो मैंने फिर इसमें ये वीडियो सीरीज़ बनाई हुई है जिसमें हम तमाम सेक्शंस जो हैं गवर्नमेंट ऑफिसर्स के लिए वो इस वीडियो में कवर करते हैं। अभी तक 4 वीडियोस जो हैं वो इसकी हो चुकी हैं। ये इसका 5वां हिस्सा है और इसमें सेक्शन 8 से हम स्टार्ट कर रहे हैं। बहरहाल इसके अंदर जो मेनली किसी का अगर कोई करप्शन या प्ली बारगेन से रिलेटेड कोई चीज़ें हैं तो वो इसके सेक्शन के अंदर डील करती हैं। आपकी आसानी के लिए मैंने इसमें इसका एक उर्दू वर्जन जो है वो इसके साथ ही नीचे आपको इस वक्त स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। वो हम एक दफ़ा देख लेते हैं कि सेक्शन 8 जो है वो इस पीडा एक्ट का क्या कहता है। इसमें बुनियादी तौर पे अगर मुलजिम को, यहाँ पे लफ्ज़ मुलाजिम लिखा गया, ये लफ्ज़ मुलाजिम जो है आप समझें कि जब वो मुलाजिम भी हो सकता है, मुलजिम भी हो सकता है। ज़ाहिर बात है अगर अदालत की तरफ से सज़ा सुनाई गई है तो वो मुलजिम ही होगा। लेकिन बहरहाल इसके अंदर ये है कि अगर कोई प्ली बारगेन में दाखिल होता है, या प्ली बारगेन से मुराद ये दी जाती है कि उसमें उसने अदालत के साथ कोई ऐसा मामला तय कर लिया है जिसके तहत उसने कोई अरेंजमेंट जो है वो अदालत के साथ कर लिया, उसको प्ली बारगेन कहते हैं। या फिर कोई ऐसा उसने हरकत उसकी कोई ऐसी थी जो अखलाकी गिरावट के ज़ुमरे में आती है, या जिसके तहत कोई इंसानी जिस्म को मुतासर करने वाला कोई जुर्म इस तरह का है, उसमें कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस का ये मतलब होता है जो काबिल सुलह, यहाँ जुर्म का मुरक्कब जो लिखा हुआ है इसका मतलब बेसिकली कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस होता है, जिसका मतलब होता है काबिल सुलह। उसके ज़रिए अगर वो बरी कर दिया जाता है तो जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होती है, जिसको मजाज अथॉरिटी कहते हैं, वो हालात को देखते हुए उस बुनियाद पर ही कार्रवाई करती है। अब अगर जो मुलाजिम है वो बदअनवानी के इल्ज़ामात में सज़ा याफ्ता है, या इसने प्ली बारगेन किया हुआ है, या उसने वॉलंटरली यानी रज़ाकराना तौर पर ये बदअनवानी का या बदअनवानी के तरीक़ों से हासिल किए गए असासे जो है वो वापस कर दिए हैं, तो फिर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उस मुलाजिम को बर्खास्त कर देती है। ठीक है? अब कॉम्पिटेंट अथॉरिटी मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर मुख्तलिफ हो सकती है। इसमें अगर मुलाजिम बदअनवानी के अलावा कोई दीगर ऐसे इल्ज़ामात हैं जिसमें कोई सज़ा दी जाती है, तो फिर उसके खिलाफ जो है इस एक्ट के तहत सेक्शन 7 के तहत जो है कार्रवाई होगी। और अगर कोई अखलाकी पस्ती या कोई ऐसा उसने जुर्म किया है जिससे कोई इंसानी जिस्म को मुतासर करने वाला जुर्म किया है, और वो अगर उसमें बरी होता है, तो फिर वो जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वो सेक्शन 9 के तहत जो है वो उस मुलाजिम के खिलाफ कार्रवाई करती है। तो ये आपने सेक्शन 8 जो था इसको समझ लिया कि इसमें कौन-कौन सी कार्रवाइयाँ जो हैं वो हो सकती हैं। इसके बाद इसका सेक्शन 9 है, इस वक़्त स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है। ये इसकी लीगल लैंग्वेज, एक्ट की लीगल लैंग्वेज है। इसके पढ़ने में चूँकि थोड़ी-सी दुश्वारी एक आम इंसान के लिए होता है, तो इसकी समरी जो है वो नीचे आसान अंग्रेज़ी के अंदर और उर्दू के अंदर जो है वो दी गई है। बहरहाल इसमें जो चीज़ें आपके साथ शेयर करने वाली हैं ताकि आपको एक ओवरऑल कॉन्सेप्ट जो है वो इसका क्लियर हो जाए। डिटेल में आप स्क्रीन को पॉज़ करके पढ़ सकते हैं कि इसमें क्या डिटेल्स लिखी हुई हैं। मैंने कोशिश की है कि उसको ऐसी अंग्रेज़ी ज़ुबान में लिखूँ जो एक आम पढ़ने वाले के लिए आसानी हो। बहरहाल जो उर्दू का इसका सेक्शन है वो इस वक़्त स्क्रीन के ऊपर आपके सामने है। अगर आपका कोई सवाल हो इस बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में अपने सवालात पूछ सकते हैं। जो आपके सवालात होंगे हमारी कोशिश होगी कि उनके जवाबात जो हैं वो हम दें। सेक्शन 9 के अंदर अगर हम देखें तो जो भी कोई कॉम्पिटेंट अथॉरिटी यानी जो मजाज अथॉरिटी है, पीडा एक्ट 2006 के सेक्शन 5 के तहत
ملزم کے خلاف انکوائری ضروری ہے تو پھر اس کے لیے ایک خاص طریقہ کار جو ہے وہ اپنایا جاتا ہے۔ اب مجاز اتھارٹی جو ہوتی ہے وہ ایک تحریری حکم نامہ جاری کرتی ہے۔ وہ انکوائری افسر بھی ہو سکتا ہے، انکوائری کمیٹی بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو انکوائری افسر ہے یا انکوائری کمیٹی ہے اس کا ملزم سے سینئر رینک کا ہونا بہت ضروری ہے، اور اگر ملزمان ہیں یعنی ملزم ایک سے زیادہ ہوں تو اس صورت میں ان تمام ملزمان میں جو سب سے سینئر ہوگا اس سے بھی سینئر جو ہوگا وہ اس کا انکوائری افسر مقرر ہو سکتا ہے۔ تو یہاں سے آپ کو یہ چیز کلیئر ہوگی کہ انکوائری کے لیے انکوائری جس کی انکوائری کی جا رہی ہے اس سے جونیئر رینک کا افسر اس کی انکوائری نہیں کر سکتا، ہمیشہ سینئر رینک کا افسر جو ہے وہی جو ہے انکوائری کنڈکٹ کرے گا۔ اس میں جو چارجز اور ذمہ داریوں کی تقسیم ہے وہ کارروائی کی بنیادی طور پہ ان کو اس کا جو وضاحت جو ہے وہ کی جاتی ہے، اور عہدے کے لحاظ سے جو ہے وہ محکمہ کوئی نمائندہ مقرر کر دیتا ہے، اور اس کو جب موصول ہو جاتا ہے وہ اس کو ہدایت جو اس کو وصول ہوتی ہے تو 7 دن کے اندر اندر جو ہے وہ اس نے رابطہ کرنا ہے یا کمپیٹنٹ اتھارٹی کو، جس کو مجاز اتھارٹی کہتے ہیں۔ اگر وہ اس کو کچھ دن زیادہ لگ رہے ہیں تو پھر وہ تحریری طور پہ جو ہے انکوائری افسر کو یا انکوائری کمیٹی کو اپنا ڈیفنس جمع کراتا ہے، جس کو کہتے ہیں دفاع کا جمع کرانا، یا ریٹن سٹیٹمنٹ جو ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں وہ جمع کرانا۔ اس میں مقدمے کا ریکارڈ اور گواہوں کی فہرست جو ہے وہ انکوائری کے جو احکامات کے ساتھ متعین انکوائری افسر جو ہے وہ کمیٹی کو بھیجتا ہے۔ اس کے بعد جو ہم کر رہے ہیں اس میں سیکشن 10 میں جو اس وقت آپ کو نیلے رنگ سے جو اس وقت آپ کو ٹیکسٹ نظر آ رہا ہے یہ ایکٹ کی لیگل لینگویج ہے، اور اس لیگل لینگویج کو ہم نے ایک آسان جو ہے وہ انگریزی زبان میں نیچے مینشن کیا ہوا ہے جو اس وقت اسکرین پہ آپ کے سامنے دکھائی دے رہا ہے۔ آپ ویڈیو کو پاز کر کے یا اس کو سٹاپ کر کے آپ یہاں سے اس کو پڑھ سکتے ہیں کہ اس میں کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جو اس میں شامل ہیں۔ ہم اس کا جو اردو ورژن ہے وہ آپ کے ساتھ اس میں ابھی شیئر کر لیتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ آج والا حصہ جو ہے اس کا مکمل کر کے بقیہ کی جو چیزیں ہیں وہ ہم اگلی ویڈیو میں کور کریں گے۔ بہرحال جی، جب ملزم کو اس کا ہدایت نامہ چلا گیا اور اس نے اپنے ٹائم کے جو بھی اس کو 7 دن کا ٹائم دیا ہے یا اگر اس نے اس کو ایکسٹینشن بھی کرائی ہے، تو اب جب ملزم کا جواب موصول ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو دونوں صورتوں میں یا پہلے دے دیا یا بعد میں دے دیا، دونوں صورتوں میں یہ ہے کہ پھر جو افسر ہوتا ہے یا انکوائری افسر یا کمیٹی جو ہوتی ہے وہ پھر کارروائی کو آگے بڑھاتی ہے، اور اس میں جو ملزم ہے وہ اپنے متعلق کوئی زبانی یا دستاویزی ثبوت جو ہے اس کی جانچ پڑتال کا اس کو اختیار ہوتا ہے۔ اس میں ملزم جو ہے اس کو اپنی اگر دی گئی مدت میں جو ہے وہ اگر ناکام رہا کہ وہ 7 دن میں نہیں کرا سکا تو وہ پھر اس کو اس کے مطابق جو انکوائری کمیٹی ہوتی ہے اس کی غیر موجودگی میں انکوائری کو آگے بھی بڑھا سکتی ہے۔ بہرحال جی، انکوائری جو ہے وہ لگاتار جو ہے وہ دنوں میں کی جانی چاہیے، اور التوا جو ہے وہ صرف تحریری وجوہات کے ساتھ دیا جانا چاہیے، زیادہ سے زیادہ جو 7 دن ہوتے ہیں اس کے بارے میں دیے جاتے ہیں۔ اس میں یہ چیز ایک ذہن میں رکھیے گا کہ ہماری یہ کوشش اس لیے ہے کہ بہت سارے سرکاری افسران جو ہیں وہ کسی بھی گریڈ سے تعلق رکھتے ہیں، جو تو سینئر رینک کے ہوتے ہیں وہ تو اس طرح کی چیزوں کو بڑا باقاعدگی کے ساتھ دیکھتے بھی ہیں، اور اپنے اس میں اویئرنیس میں ان کی چیزیں ہوتی ہیں۔ بہت سارے جونیئر جو افسران ہوتے ہیں وہ چونکہ قانونی زبان سے اتنے زیادہ واقف نہیں ہوتے، تو ہم یہی کوشش ہوتی ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ وہ چیزیں جو ہیں ان کے ساتھ شیئر کر سکیں تاکہ وہ اپنا بہتر طریقے سے دفاع کر سکیں۔ اس کے اندر اگر کوئی ملزم میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر جو ہے وہ غیر حاضر تھا تو یہ بھی جو ہے وہ انکوائری کی پیش رفت میں اس کا رکاوٹ ہی تصور کیا جاتا ہے۔ اب جب تک اس کی جو چھٹی ہے وہ میڈیکل بورڈ کی طرف سے منظور نہ ہو، ٹھیک ہے، اس صورت میں تو پھر وہ مجاز اتھارٹی جو ہے وہ اپنی صوابدید کے اوپر میڈیکل بورڈ کی سفارش کے بغیر 7 دن تک طبی چھٹی دے سکتی ہے۔ تو یہ بھی اس کی جورسڈکشن ہے، یعنی جورسڈکشن سے مراد کہ یہ اس کے
اختیارات میں ہے کہ وہ یہ 7 دن کی طبی چھٹی خود بھی دے سکتے ہیں. یہ آپ کے سامنے اس کے اندر انہوں نے جو بھی انکوائری شروع کی ہے اس کو 60 دن کے اندر جو ہوتا ہے وہ اپنی ساری جو رپورٹ یا الزامات جو ہیں ان کو جو ثابت ہونا یا نہ ہونا جو بھی اس کے نتائج نکلتے ہیں ان کے لیے وقت جو ہوتا ہے ان کے پاس 60 دن کا ہوتا ہے. یہ انہوں نے انکوائری جو ہے وہ مکمل کرنی ہے. نہ کر سکنے کی صورت میں یہ ہے کہ وہ تحریری طور پہ وجوہات بتاتے ہیں اور پھر اپنی توسیع کی جو ہے وہ درخواست اس میں دیتے ہیں. انکوائری کی تکمیل کے لیے جو ہے مقررہ وقت پر عمل نہ کرنا انکوائری کو باطل نہیں کر دیتا. باطل سے مراد یہ ہے کہ اس کا یہ مطلب قطعی نہیں لیا جانا چاہیے کہ اگر وہ اپنے ٹائم فریم کے اندر انکوائری پوری نہیں ہوئی تو وہ باطل ہو جائے گی، یعنی وائڈ ہو جائے گی، جس کو ہم قانونی زبان میں وائڈ کہتے ہیں. وائڈ نہیں ہو جائے گی، وہ رہے گی، پھر بھی وہ مؤثر ہی رہے گی. انکوائری افسر یا کمیٹی کے جو سفارشات جو ہے وہ مجاز اتھارٹی پر پابند نہیں ہیں. تو یہ وہ چیزیں تھیں جو ہم نے آج کور کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ اس کے اندر آپ جو ہے وہ بہتر طریقے سے اس کو سمجھ سکیں. ہم نے سیکشن 10 جو ہے وہ آج مکمل کر لی ہے، وہ اس وقت آپ کے سامنے اسکرین پہ ہے. اب اگلی ویڈیو میں ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہم سیکشن 11 کریں. میں امید کرتا ہوں کہ آج اس مختصر سی ویڈیو میں اگر آپ نے کوئی نئی چیز سیکھی ہے تو آپ وہ کمنٹ سیکشن میں ضرور جو ہے اس کو مینشن کریں. اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو وہ بھی آپ کمنٹ سیکشن میں جو ہے اپنے پوچھیں. ہم کوشش کریں گے کہ ان کے جوابات جو ہیں وہ آپ کو دیں اس میں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. اپنا گرد و نواح کا اور اس چینل کا بہت سا خیال رکھیے گا. ایڈوکیٹ اکیان شاہ کو اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.